الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين عرفوا بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سید سروراں حامی بے کشاں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے خطبہ جمعۃ المبارک کے موضوع پر آج اس موقع پر ہمارا موضوع مقدس سرزمین کو مشق ستم
بنائے ہوئے ہیں. 80 لاکھ کے قریب لوگ خانہ بدوش ہو چکے ہیں اور 7 لاکھ کے قریب لوگ شہید ہو چکے ہیں. اور ابھی تک اس مقدس سرزمین سے یہ آگ بجھتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کے لحاظ سے یہ ارشاد فرمایا تھا جب حضرت معاذ اور حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں نے یستشیران النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی المنزل کہ ہم مدینہ منورہ سے باہر تبلیغ دین کے لیے کہیں رہائش اختیار کریں تو کس علاقے میں ہم چلے جائیں. ان دونوں صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سرکار کے وصال کے بعد اپنے لیے سکونت کی جگہ پوچھی کہ ہم کہاں رہیں. فَأَوْمَا إِلَيْهِمَا بِالشَّام تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک شام کی طرف اشارہ کیا. ثم استشاراہو ان دونوں نے پھر مشورہ کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے. فَأَوْمَا إِلَيْهِمَا بِالشَّام تو سرکار نے پھر بھی ملک شام کی طرف اشارہ کیا. ثم استشاراہو تیسری بار بھی انہوں نے پھر مشورہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اشارہ ہی نہ کیا بلکہ لفظوں میں ملک شام کی فضیلت بیان کی. تو ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا علیکم بالشام تجھ پر شام جانا لازم ہے. فَإِنَّهَا صَفْوَةُ بِلَادِ اللَّهِ اللہ کے شہروں میں سے یہ بڑا منتخب شہر ہے یعنی بڑا منتخب ملک ہے ملک شام. يَسْكُنُهَا خِيَرَاتُهُ مِنْ عِبَادِهِ جس میں اللہ کے بزرگ ولی اور ابدال اپنی رہائش اختیار کریں گے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ارشاد فرمایا. دوسری حدیث جو اسحاق بن رہوائے کے مسند میں موجود ہے اس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ مروی ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سیخرج نار من حضر موت او من نحو بحر حضر موت قبل یوم القیامہ قیامت سے پہلے حضر موت شہر کی طرف سے ایک آگ نکلے گی. تحشر الناس وہ سب لوگوں کو اکٹھا کرے گی یعنی وہ حشر کی آگ ہوگی. اس کے آگے آگے چل کے لوگ میدان معاشر میں اکٹھے ہوں گے. قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فما تأمرنا تو صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے حالات میں ہمارے لیے کیا حکم ہے. تو ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا علیکم بالشام اس وقت تم شام چلے جانا ملک شام کے اندر سکونت کو اختیار کرنا. ایک حدیث شریف جس میں غزوہ ہند کا ذکر آتا ہے اس غزوہ ہند کی وضاحت میں بھی شام کا تذکرہ ہے. اور جو عرف عام میں کچھ لوگ غزوہ ہند کی تعبیر کرتے ہیں وہ حدیث اس کے برعکس صحیح صورتحال غزوہ ہند کی اجاگر کرتی ہے. الاصابہ فی معرفت الصحابہ اس کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث شریف موجود ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر الہند سرکار نے ہند کا ذکر کیا یعنی یہ جو ہمارا علاقہ پاکو ہند ہے اس کا پرانا تذکرہ کتابوں میں بلاد الہند و سندھ
یہ ہند سندھ کی سرزمین اس طرح کیا گیا ہے. تو ہند کا ذکر کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, فرمایا لَا يَغْزُوَنَّ الْهِنْدَ لَكُمْ جَيْشٌ, ایک لشکر تمہارا اے صحابہ, مسلمانوں کا ایک لشکر غزوہ ہند کرے گا. يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, اللہ اس لشکر کو فتح عطا فرما دے گا. حتی یأتوا بملوکہم مغللین بالسلاسل, یہاں تک کہ وہ لشکر ہند کے بادشاہوں کو بیڑیاں پہنا لے گا, اور بیڑیاں پہنا کے ان کو وہ لشکر گرفتار کر کے لائے گا. یغفر اللہ ذنوبہم فینصرفون حین ینصرفون, یہ جو فاتح لشکر ہے اللہ تعالیٰ ان کے گناہ معاف کرے گا جس وقت یہ ہند سے لوٹیں گے. فیجدون ابن مریم بالشام, اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ملک شام میں نزول ہو چکا ہوگا. یعنی چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ کی حیثیت سے پھر آنا ہے, امامت امام مہدی کرائیں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سرکار کی شریعت کے کچھ احکام نافذ کریں گے جو اس وقت کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے ہوئے ہیں. تو اب اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ابھی تک غزوہ ہند نہیں ہوا, اور غزوہ ہند اس وقت ہوگا جب اس کے اگلے مرحلے میں عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا, اور غزوہ ہند ختم ہو رہا ہوگا اور عیسیٰ علیہ السلام ملک شام میں ان کا نزول ہو چکا ہوگا. دوسری حدیث جو غزوہ ہند کے بارے میں ہے, اس میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یومن الہندہ, سرکار نے ایک دن ہند کا ذکر کیا, ہندوستان کا. فقال اللہ یغزون جیش لکم الہندہ, کہ تمہارا اے صحابہ ایک لشکر ہند پر حملہ کرے گا. حتی یأتوا بملوک سندھ مغلغلین فی السلاسل, یہاں تک کہ یہ لشکر سندھ کے بادشاہوں کو, یہاں لفظ سندھ بھی اسی حدیث میں ہند کے بعد ذکر ہے کہ ہند پر حملہ ہوگا اور سندھ کے بادشاہ ان کو بیڑیاں پہنائی جائیں گی. فیجدون المسیح ابن مریم بالشام, یہ لشکر جب ادھر سے فاتح ہو کے لوٹے گا تو اتنے میں حضرت عیسیٰ بن مریم کا نزول شام میں ہو چکا ہوگا. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ غزوہ ہند ابھی باقی ہے کہ جس کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وضاحت فرمائی. اور پھر اس میں یہ جو ہماری سندھ اسمبلی ہے جس کے اندر آج بھی ہولی منائی جاتی ہے, اور اس طرح کے ہندوستان یعنی سندھ کے علاقے میں ابھی بھی کافی ہندو باقی ہیں, تو بالآخر بعد کئی صدیوں کے یعنی جب یہاں پر پھر ہندوؤں کا کنٹرول ہو جائے گا قرب قیامت سے پہلے, تو اس کے خلاف غزوہ ہند ہوگا, اور پھر سندھ کے وہ ہندو بادشاہ ان کو بیڑیاں پہنائی جائیں گی, اور جب یہاں سے اسلامی فوج واپس لوٹے گی تو وہ زمانہ قرب قیامت کا زمانہ ہوگا کہ جب حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کا نزول ہو چکا ہوگا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک شام کے لحاظ سے اور شام کے ابدالوں کے لحاظ سے خصوصی طور پر یہ ارشاد فرمایا, اور آج جہاں جنگ جاری ہے غوطہ میں, یعنی یہ بھی بہت بڑی سازش ہے کہ جن علاقوں کو مسلمانوں کا سب سے بڑا جنگی اڈا قرار دیا گیا, سب سے بڑی چھاؤنی قرار دی گئی, سب سے بڑی امن کی جگہ قرار دیا گیا, دشمنوں نے اسے ہی ٹارگٹ کیا اور اسے آج موت نگر بنا دیا اور ہر طرف لاشیں تڑپائے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا ایک ایک حرف سچا ہے,
بالآخر یہیں سے امن و سکون اور آشتی کا پیغام اٹھے گا اور قیامت سے پہلے دمشق باقاعدہ طور پر فسطاط المسلمین کی شکل انشاءاللہ اختیار کرے گا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تسبوا اہل الشام، شام والوں کو گالی نہ دو، یعنی ملک شام کے جو رہائشی ہیں ان کو گالی نہ دو، کیونکہ فرمایا فیہم الابدال، شام میں ابدال ہوں گے، ملک شام میں ابدال کون ہیں، ان کی کیا حیثیت ہے؟ تو سرکار فرماتے ہیں بہم تنصرون و بہم ترزقون، ان کے صدقے تمہاری مدد ہوگی اور ان کے صدقے تمہیں رزق ملے گا، تو اس واسطے وہ ابدالوں کی سرزمین ہے۔ حضرت واصلہ بن اسکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا، ستکون دمشق فی آخر الزمان اکثر المدن اہلا، یعنی یہ بھی غیب کی خبریں تھیں مستقبل کی، اور ابھی یہ زمانہ بھی نہیں آیا، ابھی مستقبل میں آئے گا، یعنی آج تو دمشق اور صورتحال سے دوچار ہے، لیکن ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک زمانہ وہ ہوگا کہ دنیا کے کسی ملک اور شہر کی وہ آبادی نہیں ہوگی جو دمشق کی آبادی ہوگی۔ ستکون دمشق، دمشق کو فی آخر الزمان اکثر المدن اہلا، کہ پاپولیشن کے لحاظ سے سب شہروں سے بڑا شہر ایک وقت آئے گا کہ دمشق ہوگا، وہ اکثر ہو ابدالا، اور ایک وقت آئے گا کہ جتنے کتب ابدال دمشق میں ہوں گے اتنے کہیں نہیں ہوں گے، وہ اکثر ہو مساجدہ، ایک وقت آئے گا کہ جتنی مسجدیں دمشق میں ہوں گی اتنی کہیں نہیں ہوں گی، یعنی ساری روئے زمین کے ممالک سے زیادہ مسجدیں دمشق کے اندر ہوں گی، وہ اکثر ہو زہادہ، ایک وقت آئے گا کہ جتنے زاہد عابد لوگ دمشق میں ہوں گے اتنے کہیں نہیں ہوں گے۔ اور ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، وہ اکثر ہو مالا و رجالا، مالی طور پر بھی مسلمان بڑے وہاں خوشحال ہوں گے ایک زمانے کے اندر، وہ اقلہ کفارا، دنیا بھر میں سب سے کم کافر اس علاقے میں ہوں گے، اور یہاں ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا وہیا ماکل اہلہا، ایسے زمانے میں یہ دمشق اپنے اہل کے لیے جہاں سب سے زیادہ مسلمان ہوں گے اکثریت میں ہوں گے، تو اس کی حیثیت مسلمانوں کے لیے ایک چھاؤنی کی حیثیت ہوگی اور یہ خیر و برکت کا گہوارہ ہوگا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ ابدال استعمال کیا تو یہ کوئی صوفیاء کی گھڑی ہوئی اصطلاح نہیں ہے، بلکہ خود حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ لفظ موجود ہے ابدال، اور اس میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یزال اربعون رجلا من امتی قلوبهم علی قلب ابراہیم، کہ میری امت میں ہر زمانے میں 40 لوگ ایسے موجود ہوں گے جن کا دل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل پر ہوگا، یعنی ان کے دلوں کی خصوصی ساخت، خصوصی ربط ان کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل کے ساتھ ہوگا، ینفع اللہ بہم یدفع اللہ بہم عن اہل الارض، یہ 40 وہ ہیں جو ہر زمانے میں ہوں گے، ان کے صدقے اہل ارض کی مصیبتیں ٹلتی رہیں گی، یدفع اللہ بہم، ان کی وجہ سے اللہ دفع کرے گا، ان اہل الارض، اہل ارض سے عذاب ان کی وجہ سے ٹلتا رہے گا۔ تو سرکار فرماتے ہیں یقال لہم الابدال، ان کو ابدال کہا جاتا، یعنی 40 ان کی تعداد ہے، ہر صدی میں ہوں گے، ہر زمانے میں امت کے اندر وہ موجود ہوں گے، اور ان کی وجہ سے دوسروں کے مصائب جو ہیں وہ دور ہوں گے،
مشکلیں حل ہو جائیں گی، اور ساتھ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا، ما مات منہم احد الا ابدل اللہ مکانہ آخر، ان 40 میں سے جو فوت ہوگا اللہ اس کی جگہ نیا بدل کر دے گا، یعنی 40 پورے رہیں گے، اگر 4 فوت ہو گئے تو 4 نئے ابدال بن جائیں گے، یعنی وہ 40 کی تعداد موجود رہے گی قیامت تک. اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث میں تعداد 30 ذکر ہے، اور اس میں یہ ہے، بہم تم ترونا و بہم تن سرونا، ان کی وجہ سے تم پہ بارشیں اترتی ہیں اور ان کی وجہ سے تمہاری مدد کی جاتی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ یہ کل 40 ہیں، البدلاء 40 رجلا اثنان و 20 بالشام، 22 ان میں سے شام میں ہوں گے، ملک شام میں، و 18 بالعراق، 18 عراق میں ہوں گے. کلما مات منہم واحد ابدل اللہ مکان و آخر، کہ جس وقت ان میں سے کوئی فوت ہو جائے گا تو اللہ ان کی جگہ نیا پیدا کر دے گا، اور نیا اس کی جگہ ابدال میں سے اس کا تبادلہ کر دیا جائے گا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ انہم لن یدرکوہا بصلاۃ ولا بصوم ولا بصدقہ، یہ ابدال ہونے کا مقام ان کو نماز روزے کی وجہ سے نہیں ملا، یعنی اگرچہ نماز روزہ حج زکوٰۃ ساری شریعت کی وہ حد درجے پابند ہیں، لیکن یہ مقام ابدال پر جو وہ فائز ہوئے ہیں اس کا سبب کیا ہے؟ صحابہ نے پوچھا، بما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر نماز روزے کی وجہ سے ابدال نہیں بنے تو کس وجہ سے بنے؟ تو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بالسخائے والنصیحت للمسلمین، سخاوت کی وجہ سے اور مسلمانوں کی خیر خواہی کی وجہ سے، یعنی ان کے اندر مسلمانوں کی خیر خواہی کا جذبہ بہت زیادہ ہوگا، اس جذبے کے پیش نظر انہیں مقام ابدال پر فیض کیا جائے گا. اور یہ ہر صدی میں ہر زمانے میں 40 کی تعداد پوری رہے گی، اور ان کی وجہ سے رب ذوالجلال امت مسلمہ پر اپنی خصوصی رحمتوں کا نزول فرمائے گا. پھر بطور خاص دمشق کا ذکر کرتے ہوئے، اور غوطہ جہاں یہ پچھلے دنوں بمباری ہوئی اور 150 بچے اور 500 مجموعی طور پر 500 سے زائد افراد شہید ہوئے، یہ غوطہ وہ جگہ ہے کہ ابو بکر خارزمی نے جو زمینی جنتیں ہیں ان کا ذکر کرتے ہوئے کہا، ایک تو جنت ہے آسمانوں پر اور بعد از وصال جس جنت میں جانا ہے، زمینی جنتوں کے لحاظ سے ابو بکر خوارزمی نے کہا، جنات الدنیا 40، دنیا کی 4 جنتیں ہیں، یعنی 4 نہایت ہی خوبصورت علاقے جن کو جنت سے تعبیر کیا جاتا ہے، تو وہ 4 ہیں. یعنی اس میں انہوں نے، یعنی ہمارے کشمیر کو شامل نہیں کیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے کہیں اوپر، یعنی وہ قدرتی حسن کے لحاظ سے اور وہاں پر آب و ہوا کے لحاظ سے جو خصائص تھے اس کو شمار کرتے ہوئے انہوں نے جو 4 دنیا کی جنتیں ذکر کیں، ان میں پہلی ہے غوطہ تو دمشق، کہ دمشق کا غوطہ کا مقام سغد و سمرقند و شیب و بوان و جزیرہ تو نہر العبلہ، یہ 4 دنیا کی جنتیں ہیں، ان میں سے سر فہرست کہا کہ وہ غوطہ دمشق ہے، جہاں بارود کی بارش کر کے اس مسلم امہ کے بچوں کو موت کی نیند سلایا گیا اور اس کی گلیاں سڑکیں لاشوں سے معاذ اللہ بھر گئیں. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو غیب کی خبریں دیں تو ان میں ایک خبر مسند امام احمد میں یوں ذکر ہے،
ہمارے آقا علیہ السلام نے فرما سیفتح علیکم الشام، کہ ایک زمانہ آئے گا کہ ملک شام فتح ہو جائے گا، یعنی چونکہ اسلام آہستہ آہستہ حجاز سے آگے بڑھا، عراق فتح ہوا، شام فتح ہوا، اور بلکہ یہ شام کی فتح کی خبر ہمارے آقا علیہ السلام نے اس وقت دی جب خندق کھودی جا رہی تھی اور ایک بہت بڑی چٹان بیچ میں آ گئی، صحابہ اس کو توڑنے میں ناکام ہوئے، اور جب تک وہ توڑی نہیں جاتی تھی خندق بنتی نہیں تھی، اگر وہ چٹان رہتی تو پھر وہ جو جس حفاظت کے لحاظ سے خندق کھودی جا رہی تھی وہ تحفظ پورا نہیں ہو سکتا تھا۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ یہ بڑی سخت چٹان ہے اور اس کو ہتھوڑے مارنے سے کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا، تو اب کیا کریں، اس کے بغیر تو خندق نہیں بنے گی جب تک اس کو توڑ کے باہر نکال کے زمین گہری نہ کی جائے۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ میں توڑتا ہوں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت اس کو ضرب ماری تو اس سے آگ نکلی، تو آگ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس روشنی سے ملک شام کی فتح کی خبر آ گئی ہے۔ تو جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ واقعی یعنی اس چٹان کو توڑا، صحابہ کہتے ہیں کہ سرکار کی ضرب کے بعد یوں تھی جیسے ریت کا ٹیلا ہوتا ہے، اس وقت سرکار نے فرمایا میرے صحابہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں، ملک شام فتح ہو گیا ہے، پھر فرمایا عراق فتح ہو گیا ہے۔ تو اس موقع پر منافقوں نے یہ پراپوگنڈا کیا معاذ اللہ کہ دیکھو یہ رب کے نبی خبریں یہ دیتے ہیں کہ شام فتح ہو گیا، آج تو کافروں سے ڈر کے خندق کھود رہے ہیں، آج کی فتح کا تو پتہ نہیں ہے، اور اتنی دور دور کی سلطنتوں کی خبریں دے رہے ہیں، تو معاذ اللہ یہ قوم اسلام دشمن دماغ تھا دن کا، پہلے سے ہی سرکار کی ایسی اخبار کے لحاظ سے شک پیدا کرنا اور اعتراض کرنا یہ ان کا وتیرہ تھا۔ تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی اور صحابہ کہتے ہیں اران الہدا بعد الاما فقلوبنا به موقنات ان ما قال واقع، یہ بخاری شریف میں اس نعت کے شعر ہیں جو حضرت عبداللہ بن رواحہ نے پڑھی اور سرکار نے سنی اور حضرت ابو ہریرہ نے روایت کی، یعنی یہ آج ہم نعت کا اگر دفتر بنائیں تو سب سے سند کے لحاظ سے مضمون کے لحاظ سے مستند نعت جو کسی امتی نے پڑھی سرکار کی صدارت میں تو وہ یہ حضرت عبداللہ بن رواحہ والی نعت ہے کہ جی حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں، بخاری شریف میں دو جگہ موجود ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے اور حضرت عبداللہ بن رواحہ یہ نعت پڑھ رہے تھے، صحابہ سن رہے تھے، سرکار صدارت فرما رہے تھے، پھر سرکار نے تصدیق بھی فرمائی، اس میں یہ تھا وفینا رسول اللہ یتلو کتابہ اذن شک معروف من الفجر ساتیو اران الہدا بعد الاما فقلوبنا به موقنات ان ما قال واقع یبیت یجافی جنبہ عن فراشہ اذا استثقلت بالمشرکین المداجع، یہ چھ مصرے تین شعر بخاری شریف میں اس کے ذکر ہیں، اور جب یہ حدیث ختم ہوئی یعنی نعت شریف تو ہمارے آقا علیہ السلام نے ان لفظوں سے تصدیق کی ان اخاکم لا یقول الرفث، کہ تمہارے بھائی عبداللہ بن رواحہ نے جو میری شان بیان کی ہے سب سچ بیان کیا ہے، کوئی بھی جھوٹ بیان نہیں کیا، یعنی یہ باقاعدہ سرکار کی تصدیق بھی اس نعت پہ موجود ہے۔ تو اس نعت کا درمیانہ شعر یہ ہے کہ اران الہدا بعد العمی فقلوبنا، ہم سارے اندھے نابینا لوگ تھے، یہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے کہ ہمیں آنکھیں ملی ہیں، ہمیں دیکھنے کا پتہ چلا ہے، فقلوبنا پس ہمارے دل بھی موقناتن یہ یقین رکھتے ہیں ان ما قال واقع، یہ جو بھی غیب کی خبر دیتے ہیں سچی ہی دیتے ہیں، یعنی ما قال واقع جو فرما دیا وہ ہو کے رہے گا، واقع وہ واقع ہونے والا ہے، جو کہا وہ مستقبل میں واقع ہوگا۔ تو اس بنیاد پر یعنی یہ صحابہ کا یہ یقین تھا کہ اگرچہ خبر ایک دن بعد کی ہو یا دس دن یا دس صدیاں بعد کی ہو، ایک دیوار کے پیچھے کی ہو یا ہزار دیوار کے پیچھے کی ہو،
تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سرکار کے سامنے یہ نعت پڑھی جا رہی تھی اور سرکار فرما رہے تھے صحابی نے جھوٹ نہیں بولا سچ بولا ہے کہ میں جو خبر دیتا ہوں وہ واقعے کے مطابق ہوتی ہے۔ اس بنیاد پر جو ملک شام کے بارے میں بھی خبر تھی وہ بھی واقعے کے مطابق تھی، اور سرکار نے فرمایا تھا کہ ملک شام فتح ہوگا، اور ساتھ ہی یہ بھی فرمایا وَإِنَّا بِهَا مَكَانَا، ملک شام میں ایک جگہ ہے۔ اب یہ سب علوم غیب ہیں، یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ علاقے بتائے وہاں کے خد و خال جہاں سرکار کبھی تشریف ہی نہیں لے گئے تھے، فرمایا وہاں ایک جگہ ہے یقال لہ الغوطہ، جس کو غوطہ کہا جاتا، یعنی آج یہ چینلوں پہ لفظ چلے غوطہ پر حملہ ہو گیا، غوطہ کا محاصرہ ہے، غوطہ میں جنگ جاری ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 14 صدیوں پہلے فرمایا کہ شام فتح ہوگا تو شام کا ایک علاقہ ہے یقال لہ الغوطہ، جس کو غوطہ کہا جاتا ہے، من خیر منازل المسلمین یعنی فی الملاحم، جب زمین جنگوں سے بھر جائے گی اس وقت جس جگہ پہ میری امت کو امن ملے گا اس امن کے شہر کو غوطہ کہا جاتا ہے۔ اس بنیاد پر یعنی نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے غوطہ کو جنگوں کے زمانے میں امن کا مقام قرار دیا، تو آج ابھی وہ وقت نہیں پہنچا جس کی خبر سرکار نے دی تھی، قرب قیامت میں یعنی جب زمین جنگ جدل سے بھر جائے گی یہی غوطہ اس وقت اہل ارض کے لیے مقام امن ہوگا، اور یہیں جا کر مسلمانوں کو امن میسر آئے گا۔ اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مقام پر یہ ارشاد فرمایا فستات المسلمین یوم اذن فی ارض، اس وقت مسلمانوں کا سب سے بڑا اڈا اسی مقام پر ہوگا، یعنی سب سے بڑا ہیڈ کوارٹر مسلمانوں کا غوطہ کے مقام پر ہوگا۔ تو یہ کفر کی سازشیں ہیں کہ وہ سرکار کی طرف سے بتائے ہوئے ایسے مقامات کو چن چن کے ٹارگٹ کر رہے ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کے درجنوں ایسے اقوال موجود ہیں کہ بالآخر فتح میرے غلاموں کی ہوگی، یہاں تک کہ شجر حجر بھی بولیں گے، یعنی درخت بھی بولیں گے ہاذا یہودی ورائی فقتل ہو، کہ اے مسلمان یہ یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے آ تو اس کے آکے قتل کر دے، ہاں پتھر بھی بولیں گے کہ یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے آؤ اس کو قتل کر دو۔ اس بنیاد پر یقیناً وہ نشأت ثانیہ کا زمانہ اسلام کا سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان صداقت بھری خبروں کے نتیجے میں وہ وقت ضرور آئے گا، آسماں ہوگا سحر کے نور سے آئینہ پوش، پھر ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، پھر دلوں کو یاد آ جائے گا پیغام سجود، پھر جبیں خاک حرم سے آشنا ہو جائے گی، شب گریزہ ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ وہ بال یقین ہے جو اقبال نے کہا تھا نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے قدسیوں سے میں نے وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا۔ وہ وقت تو یقیناً ہے، لیکن اس میں ہمارے لیے یہ ہے کہ اس کی منصوبہ بندی کے لحاظ سے، اس کے لیے فضا ہموار کرنے کے لحاظ سے، ہم اپنی سوچ اپنی فکر اور اپنے عمل کے لحاظ سے کتنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ حجاز مقدس پر وہ حکومت ہے جو یہود سے ملی ہوئی ہے اور نصارہ سے ملی ہوئی ہے، اور پھر آگے مزید یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ان کی جگہ جو آنے کو تیار ہیں رافضی اور ایران والے، ان سے بھی کوئی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی، کہ خمینی نے مردود نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا معاذ اللہ
کہ ہماری حکومت آئے گی تو ہم گنبد خضرا سے ان دونوں ہستیوں کو باہر نکالیں گے جو اللہ کے رسول علیہ السلام کے ساتھ آرام فرما. تو یہ پلید اور کمینے اپنے بغض حسد اور اپنے بدعقیدگی میں ان سے بھی کوئی خیر کی توقع نہیں رکھی جا سکتی. اور جو مسلط ٹولہ ہے اس سے کیا توقع آپ خیر کی کر سکتے ہیں جنہوں نے اسی رواں ہفتے میں میراتھن ریس کروائی ہے عورتوں کی. 1500 لڑکیاں عرب کے مقدس دیس میں انہوں نے دوڑ لگائی ہے میڈیا کے سامنے. ساری دنیا کا میڈیا ان کی دوڑ کو دکھا رہا تھا جس میں امریکہ کی لڑکیاں تھیں, سعودی عرب مسلمانوں کی لڑکیاں, کل مجموعی 1500 لڑکیاں میراتھن ریس کے اندر وہ دوڑی ہے سعودی عرب میں, جہاں صفا مروہ کے دوران بھی جہاں دوڑنے کی جگہ ہے عورتوں کو اجازت نہیں کہ وہ دوڑے. صفا مروہ میں بھی دوڑ منع ہے لیکن میراتھن میں اس حکومت نے اجازت دے دی, اس کے مفتیوں نے اجازت دے دی. اتنے ان کے ہاضمے تیز ہو گئے ہیں, کہیں مندر بنائے جا رہے ہیں اور کہیں ویلنٹائن ڈے کو کا جواز دیا جا رہا ہے, سینمے کھول دیے گئے ہیں اور عورتوں کو ڈرائیونگ کے ساتھ ساتھ ہر طرح کی وہ پابندیاں جو پہلے تھیں وہ اٹھائی جا رہی ہیں, اور فیشن ویک منایا جا رہا ہے, مختلف قسم کے میوزک فیسٹیول منائے جا رہے ہیں, ڈانس ہو رہے ہیں, میوزک بج رہا ہے. اور پابندی ہے تو درود و سلام پہ پابندی ہے, پابندی ہے تو محفل میلاد پہ پابندی ہے, پابندی ہے تو آثار رسول علیہ السلام پہ پابندی ہے. تو یہ ان لوگوں سے کیا خیر کی توقع ہو سکتی ہے؟ اب ان سے جو ان کے پیچھے قوتیں ہیں وہ ان کو ان کے زوال سے پہلے جلدی جلدی ان سے اسلام کے خلاف وہ کچھ کروا لینا چاہتے ہیں کہ جن کے بارے میں جو وعدے ان کے پرانے ہوئے تھے. اب یہ ہمارے لیے یعنی تشویشناک صورتحال ہے کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ یہ مسلمانوں کی غیرت کے مقام ہیں, حمیت کے مقام ہیں, عظمت کے مقام ہیں, اور یعنی وہاں جا کر لوگ اس لحاظ سے بھی بے فکر ہوتے ہیں کہ ہماری عزتیں محفوظ رہیں گی, ہماری آبرو محفوظ رہے گی. مگر اب آ کے ایسے واقعات شروع ہو گئے کہ مائیں, بچیاں, بہنیں, یعنی اگر کوئی بوڑھا بابا عمرے پہ گیا ہے تو ایسے واقعات بھی ہو چکے ہیں کہ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کی بیٹیوں کو کوئی ویگن والا بٹھا کے دوڑ گیا ہے اور پوچھنے پر کوئی دور دور تک سراغ نہیں ملا. یہ تو اس وقت ابھی ہوا ہے کہ جب ابھی یہ کھلی چھٹی ملی نہیں ہے. اور اگر نیوم سٹی جو محمد بن سلمان بنانا چاہتا ہے کہ یورپ کا سارا کلچر سعودی عرب میں لایا جائے اس نیوم سٹی کے حوالے سے, تو پھر مدینہ منورہ اور طائف اور جیرانہ اور منا, مزدلفہ, عرفات, یہ جو مقدس مشاعر ہیں ان کے اندر جا کر پھر آگ لگ جائے گی معاذ اللہ عریانی, فحاشی اور بدماشی کی, جس کے نتیجے میں یعنی پورا عالم اسلام بلبلا اٹھے گا. تو قبل اس کے کہ یہ صورتحال عملاً بن جائے, یہ اتنی تیزی سے جو تبدیلی وہاں پہ آ رہی ہے اور سعودی عرب, ماڈریٹ سعودی عرب کی طرف جو بڑھ رہا ہے, صرف آپ اگر آج سے لے کر پچھلے 6 مہینے دیکھیں تو 6 مہینوں کے اندر جو تبدیلی آ چکی ہے اس تبدیلی سے بھی آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے کہ اگر اسی سپیڈ سے وہاں تبدیلی آتی رہی تو پھر کیا بنے گا. حالانکہ اس پر ہماری تاریخ گواہ ہے, اور یہ بات بڑے چیلنج کے ساتھ ایک موقع پر قائد اہل سنت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمتہ اللہ علیہ نے یورپ میں کہی تھی, اور برحق ہے وہ کلمہ اور صداقت ہے اسلام کی. آپ نے فرمایا کہ دیکھو مزدلفہ کی رات ہوتی ہے اور مزدلفہ کی رات میں لاکھوں مرد ہوتے ہیں, لاکھوں عورتیں ہوتی ہیں, اور خوبصورت سے خوبصورت مرد بھی ہوتے ہیں, خوبصورت سے خوبصورت عورتیں بھی ہوتی ہیں. رات ساری گزرتی ہے مگر 14 صدیوں میں آج تک مزدلفہ کی وادی میں کبھی کوئی بے حیائی نہیں ہوئی,
مزدلفہ کی وادی کے اندر کبھی کوئی واردات نہیں ہوئی، مزدلفہ کی وادی کے اندر کبھی کسی کی عزت نہیں لوٹی، اور آپ نے فرمایا ادھر یہ ہر سال میں یہ فنکشن مسلمانوں کا ہوتا ہے، دوسری طرف انگریز کسی ایک جگہ ہمیں ہزار مرد ہزار عورتیں کسی رات میں اکٹھے کر کے دکھا کے اس کے بعد ہمیں اس کی رپورٹ دے کہ وہاں عزت و آبرو کی صورتحال کیا رہی۔ تو مولانا شاہ محمد نورانی نے کہا کہ یورپ کے لوگ، انگریز، مستشرق، یہود اور نصارہ کسی ایک جنگل میں رات گزارنے والے 2000 مرد و عورت کی اس رات کو اس طرح سلامتی کے ساتھ ہمیں نہیں دکھا سکتے جس طرح 60-60 لاکھ افراد اکٹھے ہوتے ہیں مزدلفہ میں اور کوئی ایک بھی کیس نہیں ہوتا۔ امن ہی امن ہے، سکون ہی سکون ہے، عزت ہی عزت ہے، آبرو ہی آبرو ہے، غیرت پر پہرا ہے۔ لیکن اب جس طرح کی تبدیلیاں یہ سعودی حکمران کر رہے ہیں اور جو ان کو مفتی وہاں پہ میسر آئے ہوئے ہیں کہ جو مسلسل ان کی ہر سہولت کو جائز قرار دیتے جا رہے ہیں، یہ جو کہتے ہیں وہ اس پر دلیلیں پیش کرتے جا رہے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ چہرے کے پردے کی بھی کوئی ضرورت نہیں، ابایا کی کوئی ضرورت نہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں، حالانکہ پہلے انہی کے فتاوا میں میرے پاس موجود ہے، پوچھا گیا تھا عید الحب کے بارے میں، ویلنٹائن ڈے کے بارے میں، انہوں نے لکھا تھا حرام ہے، اور اب کہتے ہیں جائز ہے۔ تو اتنا ڈیفرنس کہ چند سال پہلے ایک چیز حرام ہو اور چند سال بعد وہی حلال ہو جائے، تو یہ مسلسل وہاں پہ جو دھندا ہو رہا ہے اس سے پوری امت کو تشویش لاحق ہے، اور اس تشویش کی وجہ سے آج میں بھی یہاں گفتگو کر رہا ہوں، یہاں ہی نہیں بلکہ جب بھی کوئی کام وہاں سعودی عرب میں ہوتا ہے، پاکستان میں اللہ کے فضل سے پہلی میری آواز اٹھتی ہے کہ جس وقت ادھر سے فیشن ویک کا اعلان ہوا تو ہم نے مطالبہ کیا سعودی حکومت سے کہ فیشن ویک کا یہ اعلان واپس لیا جائے، سنت حسنہ اسوہ حسنہ منانے کا اعلان کیا جائے، اگرچہ اس ایک ایک خبر کی چونکہ انٹرنیشنل میڈیا پہ جاتی ہے، پوری دنیا میں جاتی ہے، ہمیں اس کی قیمت دینا پڑتی ہے، ہمیں دھمکیاں ملتی ہیں، ہمیں پابندیوں کا کہا جاتا ہے، مگر جب تک زمین کے اوپر رہنا ہے کوئی قبر میں نہیں بھیج سکتا، اور جو رات قبر کی ہے وہ کوئی بہر نہیں رکھ سکتا۔ اس بنیاد پر دین اسلام کے خلاف آواز اٹھے اور ہم چپ کر کے برداشت کریں، یہ نہیں ہوگا۔ وہ آواز اس ملک سے دین خلاف کیا وہ خلاف اٹھے یا باہر سے کوئی اٹھے، وہ ٹرمپ کی ہو یا کسی اور کی ہو، ہم نے اللہ کے فضل سے یہی تو ہماری کمائی اور سعادت ہے کہ اس کے خلاف حق کو بیان کرنا ہے، جو کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا بنی اسرائیل کے علماء بالآخر وڈیروں کے ساتھ مل گئے تھے، اور پہلے تو تقریروں ان کے خلاف کرتے تھے، پھر آکلوہم وشاربوہم وجالسوہم، ان کے ساتھ جا کے بیٹھ کے کھانا کھانا شروع ہو گئے، دعوتیں کی، ضرب اللہ قلوبا بعدہم ببعد، رب نے ان کے آپس میں دل ملا دیے، آپس میں ان کا اتحاد ہو گیا، تو پھر اللہ نے ان پر لعنت کی۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے یہ بیان کرنے کے بعد اپنی امت کا نام لیا، فرکلا والذی نفس محمد بیدہ لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر ولتأخذن علی یدی الظالم، فرمایا مجھے اس رب کی قسم ہے جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اے میری امت اور امت کے علماء، تم تو ایسا نہیں کرو گے، تم تو ضرور اچھائی کا حکم دو گے، تم تو ضرور بدی سے روکو گے، اور تو اور رہا، فرمایا تم آگے بڑھ کے ظالم کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ لو گے۔ تو اس کے لحاظ سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے چند فرمان میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، چونکہ آپ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نظام وضع کیا سرکار کے فرمان کی روشنی میں، اور اس نظام کے لحاظ سے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا کہ جب
ذی قصہ کی طرف لشکر چل رہا تھا اور حضرت صدیق اکبر قیادت کر رہے تھے، اور حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکیل پکڑ لی اور پوچھا الائینا یا امیر المومنین، امیر المومنین آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا میں جہاد پہ جا رہا ہوں. تو حضرت علی نے کہا واللہ لئن فجئنا بک لا یکون للاسلام نظام آبادا، ابھی تک تو سرکار کے وصال کا جو غم ہے اور اس کی وجہ سے جو ہمارے لیے آزمائش ہے ہم سنبھل نہیں رہے، اگر آپ بھی شہید ہو گئے انہی دنوں کے اندر تو پھر قیامت تک نظام اسلام مٹ جائے گا. لا یکون للاسلام نظام آبادا، کوئی نظام نہیں بچے گا اسلام کا آپ کے بغیر، آپ کی سرپرستی میں اگر ہم نے نظام چلا لیا پھر دوسرا خلیفہ چل جائے گا، تیسرا، چوتھا، اور اگر آپ اتنا جلد شہید ہو گئے تو پھر نظام نہیں رہے گا. تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی ذات درسگاہ ہے مقربین کے لیے بھی، سلاطین کے لیے بھی، یعنی ولیوں کے لیے بھی، بادشاہوں کے لیے بھی. اور اس روشن انداز میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کہ یہ الفاظ موجود ہیں، آپ زینب جو احمد قبیلے کی خاتون تھیں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس وہ آئیں، فرآہا لا تتکلم، دور دراز سے سفر کر کے آئی تھیں مگر کچھ بول نہیں رہی تھیں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ما لہا لا تتکلم، جو ارد گرد اس کے رشتہ دار تھے ان سے پوچھا یہ کیوں نہیں بولتی؟ قالو حجت مسمتا، اس نے چپ کر کے حج کیا ہے اور چپ کا روزہ ہی رکھا ہوا ہے اور یہ بول نہیں رہی. تو اس موقع پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ان ھذا لا یحل، یہ چپ کا روزہ حلال نہیں ہے، اسے بولنا چاہیے اور جو اس کے مسائل ہیں وہ بول کے پوچھنے چاہیے. فتکلمت، وہ بول پڑی. فقالت من انت، اس نے حضرت صدیق اکبر سے کہا آپ کون ہیں؟ آپ نے کہا امرأ من المہاجرین، یہ نہیں کہا میں خلیفہ راشد ہوں یا میں امیر المومنین ہوں، فرمایا میں مہاجرین میں سے ایک مہاجر ہوں، امرأ من المہاجرین. قالت ای المہاجرین، اس نے کہا کن مہاجرین میں سے آپ ہیں؟ ان مہاجرین کی بھی کئی قسمیں ہیں، کیونکہ مدینہ منورہ میں جو مہاجر تھے کچھ یمن سے آئے ہوئے تھے، یمنی مہاجر تھے، کچھ مکی مہاجر تھے. تو آپ نے فرمایا من قریش، جو قریش کے مہاجر ہیں میں ان میں سے ہوں. قالت من ای قریش، اب بولی ہے تو بولتی جا رہی ہے، وہ کہنے لگی کون سے قریش میں سے، آپ کون سے قریش میں سے مہاجر ہیں؟ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا انک لسؤل، تو بہت زیادہ سوال کرنے والی ہے، یعنی پہلے بول نہیں رہی تھی اب بولی ہے تو مسلسل بولتی جا رہی ہے. انک لسؤل، تو بہت زیادہ سوال کرنے والی، تو میں چلو تیرا مسئلہ حل کر دیتا ہوں، آنا ابو بکر، میں ابو بکر ہوں. یعنی تاکہ وہ جو 20 سوالات کر کے اس نے جہاں پہنچنا ہے تو میں ویسے ہی بتا دیتا ہوں کہ میں ابو بکر ہوں، اب بتاؤ کیا پوچھنا چاہتی ہو. قالت ما بقاؤنا على هذا الامر الصالح الذي جاء الله به بعد الجاهليه، تو بڑا چوٹی کا سوال کیا اس نے. اس نے کہا ابو بکر ہو تو مجھے یہ بتاؤ کہ ہم مسلمان جنہوں نے جاہلیت کو چھوڑا اور اسلام قبول کیا، یہ بتاؤ کہ کب تک ہم سیدھے رستے پہ رہیں گے؟ یعنی ابھی تو سرکار دنیا سے تشریف لے گئے، تمہاری خلافت ہے اور مسئلہ سارا تازہ تازہ ہے اور بالکل صحیح ہے، ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن کب تک ہم صحیح رہیں گے؟ وہ صورتحال کے جہاں جا کے ہمیں نقصان ہونا ہے پہلے بتا دو، کب تک ہم اس سیدھے رستے پر چلیں گے اور ہمیں فتح ملتی رہے گی؟ تو اس کے سوال کے جواب میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرمایا. امام سیوطی نے تاریخ الخلفاء میں یہ لکھا ہے
کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا بقاؤکم علیہ مستقامت ائمتکم، تم اس وقت تک سیدھے رستے پہ ہو جب تک تمہارے بادشاہ سیدھے رہیں گے. بقاؤکم علیہ، اس صراط مستقیم پر، دین برحق پر تم باقی ہو. کب تک؟ مستقامت ائمتکم، جب تک تمہارے ائمہ، ائمہ سے مراد ہے تمہارے حکمران جن کے ہاتھ میں کنٹرول ہوگا، جن کا راج ہوگا، جب تک وہ سیدھے ہیں تو تم بھی سب سیدھے ہو. اور فرمایا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب لفظ یہ استعمال کی ائمتکم، تو قالت ومل ائمہ، یہ ائمہ کون ہوتے ہیں؟ کہ آپ نے کہا جب تک امام سیدھے رہیں گے تو ساری رعایا بھی سیدھی رہے گی، مل ائمہ، ائمہ کون ہے؟ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فرمایا ما کان لقوم کے رؤوس و اشراف یأمرونہم فیطیعونہم، کہ قوموں کے سردار جن کا حکم چلتا ہے اور لوگ ان کے حکم مانتے ہیں، یہ مراد ہے ائمہ سے، کہ جس وقت تک ملکوں کے اندر بادشاہتوں میں آنے والے لوگ سیدھے ہوں گے تو پھر مسلمان بھی سیدھے ہوں گے، جب وہ بگڑ جائیں گے تو پھر اس امت میں بھی بگاڑ آ جائے گا. تو آج یعنی ائمہ کی وجہ سے وہ ائمہ، وہ بادشاہ، مسلم حکومتیں، مسلم حکمران، ان کے بگاڑ کی وجہ سے آج یعنی ساری امت مسلمہ کو معاذ اللہ خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. اگر یہ لوگ صحیح ہوتے، اگر یہ لوگ حق ادا کرتے، اللہ کے نائب ہونے کا حق ادا کرتے، اللہ کے خلیفہ ہونے کا حق ادا کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت اور خلافت کا، تو پھر پورے عالم اسلام میں کوئی ایک چیونٹی بھی پریشان نہ ہوتی، چڑیا بھی پریشان نہ ہوتی. اب چیونٹی چڑیا تو کیا، کس طرح تھوک کے ساتھ روزانہ قتل عام ہو رہا ہے مسلم امہ کا، خون مسلم پانی سے بھی زیادہ ارزاں ہو چکا ہے. تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ پیغام تھا کہ ہر زمانے کے جو سیاسی لوگ دعوے دار ہوں گے حکومتوں کے، ان پر امن عالم کا مدار ہے اور ان پر نظام کی اصلاح کا مدار ہے اور اس پر امت کی عظمت کا مدار ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو اس امت کے غلبے کے لیے، دین اسلام کے غلبے کے لیے متحد ہو کر آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ میرے پاس فکر مستقیم ہے اور اللہ کا فضل ہے کہ جس طرح تقریر کے ذریعے سے ہم یہ پیغام پہنچا رہے ہیں، تو تحریر کے ذریعے سے بھی ہر مہینے یہ پیغام آپ تک پہنچتا ہے. زیادہ سے زیادہ دوستوں تک یہ پہنچایا کرو، اور یہ ایک ایسی چیز ہے جو صدیوں تک آپ کی نسلوں میں بھی کام آئے گی. تو اس مستند لٹریچر کو آگے پہنچانے کے لیے بھرپور کردار ادا کریں. واخر دعوا یعنی الحمدللہ رب العالمین.